نواقض الوضوء. وضوء كتورني والي وستو. الخارج من السبيلين مطلقا، سواء يخرج من القبل أو من الدبر أو من الذكر أو من الأنثى. يه هو وستو جو إنسان كي ويكتي كي آجي أو پیچھے سے نکلے، چاہے اس کے پیچھے سے نکلے جیسے کہ ہوا ہے پادنا ہے، یا آگے سے نکلے جیسے کہ پیشاب کرنا ہے، یا اس طرح کی دوسری وستویں ہیں. اب یہ نکلنا چاہے پورش سے ہو یا مہیلا سے ہو. نعم، كذلك زوال العقل بنوم اغماء جنون مخدر سكر. انسان کا ویویک ہین ہو جانا، بدھی ویہین ہو جانا، چاہے کوئی ویکتی سویا ہوا ہو تو اس کو پتہ نہیں چلتا کہ اس نے کیا کیا، یا اسی طریقے سے کسی کا بے ہوش ہو جانا، یا اسی پرکار سے کسی کو جنون آ جانا. نعم، كذلك اكل لحم الابل، اكل لحم الجزور. اسی پرکار اونٹ کا گوشت کھانا. نعم، وكذلك الردة نسأل العافية والسلامة لأنها مبطلة لكل الأعمال. اور اسی پرکار وہ ویکتی جو پہلے تو مسلمان تھا لیکن اب اسلام کو چھوڑ کر کے کوئی اور دھرم کو وہ اپنانے لگے، تو ایسا کارج کرنا جس کو ردت کہا جاتا ہے، یہ اس کے کیے ہوئے پچھلے تمام کارجیوں کو خراب اور برباد کر دیتا. نعم، ہے. اما مس الذکر یستحب له الوضوء والله اعلم. اب اگر کوئی ویکتی اپنے لنگ کو چھو لے تو اس کے لیے وضو کرنا مستحب ہے.